الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله ومنها شاب نشأ في عبادة الله رواه البخاري في كتاب المحاربين باب فضل من ترك الفواحش حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوانوں دینی ملی بھائیوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی بہنوں اللہ تبارک تعالی ایک انسان کو اس زمین پر پیدا فرماتا ہے اور پیدا فرمانے کے بعد ایک انسان تین مرحلوں کو طے کرتا ہے ایک مرحلہ بچپن کا ہوتا ہے دوسرا مرحلہ جوانی کا ہوتا ہے اور تیسرا مرحلہ بڑھاپے کا ہوتا ہے ان تمام مراحل میں سب سے اہم مرحلہ جوانی کا ہوتا ہے کیوں اس لیے کہ قوم کے جو جوان ہوتے ہیں جو نوجوان ہوتے ہیں اگر ان کے اندر اصلاح پایا جا رہا ہے اگر یہ سیدھے راستے پر ہیں کتاب و سنت کو صحیح طور پر فالو کرتے ہوئے چل رہے ہیں تو سمجھ لیجیے اس قوم اس سماج اور اس سوسائٹی کے لیے خیر ہے اور اگر نوجوانوں کے اندر فساد آ گیا نوجوانوں کے اندر بے راہ روی آ گئی نوجوان صراط مستقیم سے ہٹ گیا اور کتاب و سنت کو ایک سائڈ میں رکھ کر کے اور خواہشات نفس کا غلام بن گیا تو سمجھ لیجیے اس قوم اس سماج اس ملت کے لیے خیر نہیں ہے اس قوم اور سماج اور ملت کا بیڑا غرق ہونے والا ہے اور اسی لیے ابن خلدون رحمہ اللہ اپنی کتاب مقدمہ ابن خلدون کے اندر تحریر فرماتے ہیں کہ مسلمین امت اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ نوجوان جو ہوتا ہے نوجوان قوم کسی بھی قوم ملت کی فلاح اور بہبود اور اس کی کامیابی کا راز یہ نوجوانوں کی صلاح اور درستگی پر منحصر ہے یعنی اگر یہ نوجوان بیدار مغز ہیں نوجوان کے اندر صلاح اور درستگی پائی جا رہی ہے تو سمجھ لیجیے اس قوم اور ملت کی
ترقی کا معیار ہی نوجوان ہے. اور اسی لیے جب ہم قرآن کریم کو پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر نوجوانوں کے بارے میں ان کی اہمیت اور ان کے ایمان اور ان کے تقویٰ کو اللہ تعالیٰ نے مختلف صورتوں میں اور مختلف آیات میں مختلف انداز سے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. چنانچہ سورہ کہف کی آیت نمبر 13 جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ فَزِدْنَاهُمْ هُدًى کہ وہ نوجوانوں کی جو ٹیم تھی, نوجوان تھے, ظالم حکمراں سے تنگ آ کر کے جب ان کا ایمان خطرے میں پڑنے لگا تو ظالم حکومت سے الگ ہو کر کے اور یہ ہے کہ اپنے ایمان اپنے دین کی حفاظت کے لیے ناز و نعمت کی زندگی چھوڑ کر کے نوجوانوں کی وہ جماعت جنہیں اصحاب کہف سے اللہ تعالیٰ نے تعبیر کیا ہے, ناز و نعمت کی زندگی کو خیر بات کہتے ہوئے وہ جا کر کے اس گفا کے اندر پناہ لے لیتے ہیں اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے, دین کی حفاظت کے لیے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قد کانت لکم اسوۃ فی ابراہیم والذین معہ تمہارے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نمونہ ہیں اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ایمان لائے. ابراہیم اکیلے تھے, ان ابراہیم کان امتا واحدا اکیلے ہی ایک امت تھے, بادشاہ وقت سے ٹکرانے والے, اور یہی وہ ابراہیم ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا قالوا سمعنا فتى يقال له ابراہیم ان کی قوم کے لوگوں نے کہا, وہ پورا واقعہ آپ نے سورہ انبیاء میں پڑھا ہوگا سنا ہوگا کہ جب وہ لوگ تہوار منانے کے لیے چلے گئے اور یہ ہے کہ دیوی دیوتاؤں کے پاس مٹھائیاں وغیرہ رکھ کر کے چلے گئے اور جب آئے تو جب ان کی درگت دیکھی تو سب لوگوں کا ذہن ایک ہی انسان کی طرف جاتا ہے اور ایک چاہ ہو کر کے بول اٹھتے ہیں سمعنا فتی یقال له ابراہیم, ہم لوگوں نے ایک نوجوان کا نام سنا ہے جسے ابراہیم کہا جاتا ہے, یعنی یہ کچھ معاملہ ایسا دکھ رہا ہے تو اسی نوجوان ہی کا کام ہو سکتا ہے, ان کی نظریں اسی ابراہیم خلیل کی طرف جاتی ہیں. فتن کی تفسیر میں ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اے شاب کا, یعنی وہ نوجوان تھے. تو نوجوانوں کی, اور اسی طریقے سے سورہ یوسف پہ آپ یوسف علیہ السلام کا واقعہ آپ پڑھیے کہ یوسف علیہ السلام کو جب بادشاہ مصر کی بیوی یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی پر فریفتہ ہو جاتی ہے, دل دے بیٹھتی ہے اور یہ ہے کہ ان کو پہنانا چاہتی ہے, ورغلانا چاہتی ہے, لیکن یوسف علیہ السلام بھی وہ بھی نوجوان تھے, کہا معاذ اللہ انہ ربی احسن مثواي, اللہ کی پناہ میرے اس رب نے, یعنی جس بادشاہ نے ان کی پرورش کی, اس رب نے میری پرورش کی اور میری اچھی طریقے سے پرورش کی, تو کیا اس کا صلاح ہی دیا جائے کہ جس تھالی میں کھایا جائے اسی تھالی میں سوراخ کر دیا جائے. یوسف علیہ السلام نے اپنا دامن بچا لیا اور یہ ہے کہ حسن و جمال کی پیکر بادشاہ وقت کی بیوی یہ اپنے فریب دامن میں لانا چاہ رہی ہے, لیکن ابراہیم علیہ السلام بھی جوان ہی تھے, نوجوان ہی تھے, لیکن کہا معاذ اللہ, اللہ کی بات. ایسے ہی نوجوانوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث سے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب المحاربین باب فضل من ترک الفواحش اس باب نے جو حدیث ذکر کی ہے کہ 7 لوگ قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں ہوں گے, جس دن کوئی اور سایہ حاصل کرنے کے لیے جگہ نہیں ہوگی, اس میں سے ایک وہ نوجوان بھی ہوگا شاب النشا فی عبادت اللہ, ایسا نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں پروان چڑھی ہو. اور اسی حدیث میں ایک ٹکڑا اور بھی ہے,
في رجل جاءته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. کہ ایک وہ انسان بھی ہوگا جس انسان کو ایک ایسی خاتون نے غلط ارادے سے اپنی طرف دعوت دی ہو, جو خاتون ایسی ویسی خاتون نہ ہو, ذات منصب و جمال, کہ جو خاتون اعلیٰ حسب و نسب کی ہو, جمال حسن و جمال کا پیکر ہو, خوبصورت خاتون ہو, اعلیٰ حسب و نسب کی ہو, اور وہ خاتون اس نوجوان کو, اس انسان کو غلط ارادے سے اپنے خواہشات نفس کی تکمیل کے لیے بلا رہی ہے, لیکن وہ نوجوان اللہ کی بارگاہ میں اللہ کے سامنے ہوتا ہے, اللہ کو حاضر اور ناظر سمجھتا ہے اور اللہ کی شان میں خیانت نہیں کرنا چاہتا ہے, اور کہہ بیٹھتا انی اخاف اللہ, مجھے اللہ کا ڈر ہے. چاہتا تو اپنی ضرورت پوری کر سکتا تھا, چاہتا تو اپنی الو سیدھا کر سکتا تھا, لیکن اسے اللہ کا ڈر ہے. اور یہ نوجوان تھے, اور یہ نوجوان ہی تھے کہ مالک بن حویث رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس حدیث کو بھی امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الادب کے اندر ذکر کیا ہے, فرماتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہم لوگ 20 دن تھے. کس لیے گئے؟ تعلیم و تعلم کے لیے, سیکھنے کے لیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن حدیث کی تعلیمات کو حاصل کرنے کے لیے. کہتے ہیں فاستغنا الاہل, کہ ہم لوگ اپنے اہل عیال بیوی بچوں کے مشتاق ہوئے, دل ادھر بھی لگا ہوا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھانپ لیتے ہیں, اہل عیال کے بارے میں پوچھتے ہیں, ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو باخبر کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ارجعوا الی اہلکم, جاؤ تم لوگ اپنے بیوی بچوں کے پاس چلے جاؤ, انہیں کے پاس رہنا, جو کچھ تم نے سیکھا ہے ان کو سکھانا, اور جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے ایسے نماز پڑھنا, جب اذان نماز کا وقت ہو تو کوئی اذان کہے, اور اس کے بعد تم میں سے کوئی لوگوں کی امامت کرائے. یہ بھی نوجوانوں کی جماعت تھی کہ جو سفر کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ رہے ہیں, کس لیے؟ کتاب و سنت کی تعلیمات کو حاصل کرنے کے لیے, اپنے دل و جگر کو ایمان کی نور سے منور کرنے کے لیے یہ صحابہ کرام کی جماعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتی ہے. مسند احمد میں وہ اثر انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ انصار میں 70 صحابہ کرام ایسے تھے جن کو قاری کہا جاتا تھا. یہ لوگ مسجد میں ہوتے تھے, جب شام کا وقت ہوتا تو شام کا وقت ہوتے ہی مدینہ کے کسی اور جگہ چلے جاتے, اور جہاں جاتے وہاں بیٹھتے, لوگوں کو قرآن سیکھتے, سکھاتے, پڑھتے اور پڑھاتے, اور اللہ کی عبادت کرتے. جب صبح ہو جاتی, صبح ہونے کے بعد یہ میٹھا پانی کی تلاش کرتے, میٹھے پانی اور ایندھن کی تلاش کرتے, میٹھا پانی اور ایندھن لے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے سامنے رکھ کے چلے جاتے تھے. اور آگے ہوتا تھا کہ گھر کے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ لوگ مسجد میں ہیں, اور مسجد کے لوگ یہ سمجھتے یہ لوگ اپنے گھر چلے گئے. لیکن آج کے نوجوانوں کا کیا حال ہے؟ موضوع ہمارا ہے کہ نئی نسل تباہی کے دہانے پر, نئی نسل تباہی کے دہانے پر. آج نئی نسل میں یہ مرد بھی شامل ہیں اور یہ عورتیں بھی شامل ہیں, بچے بھی, نوجوان بچے بھی اور نوجوان بچیاں, یہ سب نئی نسل میں شامل ہیں. کہ نئی نسل تباہی کے دہانے پر, نئی نسل کی تباہی کے اسباب کیا ہیں؟ آخر یہ تباہی, یہ اخلاقی گراوٹ, یہ بے راہ روی کہاں سے آئی, کیسے آئی, اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ دین سے دوری, دین سے دوری. اور اسی لیے 7ویں صدی ہجری میں جب صلیبی جنگ لڑی گئی اور ان کا قائد لوئے ستہ سے جب مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوتا ہے, اور کچھ
ایام گزرنے کے بعد جب وہ رہا ہوتا ہے تو اپنی قوم میں جا کر کے یہ میسج یہ پیغام دیتا ہے کہ دیکھیے یہ وہ قوم ہیں جو اللہ اس کے رسول پر ایمان لانے والی قوم ہیں، ان قوموں سے اگر ہم ہتھیار سے لڑنا چاہیں تو یہ ممکن نہیں ہے۔ دیکھا جو ہم لوگوں کا دیا پانچا ہوا، ہم لوگوں کی جو درگت ہوئی، نتیجہ سامنے ہے۔ لیکن اگر لڑنا ہے ان سے تو ان کی افکار سے لڑیے، ان کے دین سے لڑیے، ان کے ذہن سے لڑیے، اور اسی وقت سے غزوہ فکری کہ ان کی تہذیب سے، ان کے کلچر سے، ان کے دین سے لڑا جائے، اور اسی وقت سے یہ دسیسہ کاریاں شروع ہو گئیں۔ اور آج یہ غیر قوم پوری طور سے عام طور سے نوجوانوں کو تباہ و برباد کرنے میں، اور خاص طور سے امت مسلمہ کی نئی نسل کو تباہ کرنے میں تقریباً یہ کہا جائے کہ 85% بھی کامیاب ہو چکے۔ تو سب سے پہلے چیز دین سے دوری، دوسری چیز یہ ہے کہ گھر کے اندر قدوہ حسنہ کا نہ پایا جانا۔ گھر کا جو گارجین ہے، جو مربی ہے، جو سرپرست ہے، وہ خود سیدھے راستے سے ہٹا ہوا ہے، نہ تو اسے نماز کی فکر ہے، نہ معاملات میں لین دین میں حرام و حلال کی تمیز ہے، اور نہ اور دوسری چیزیں، ارکان اسلام، ارکان ایمان کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ یعنی دین گھر کے اندر بے راہ روی کا ماحول ہے تو ظاہر سی بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، کہ ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ دین اسلام کی فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، یعنی اس کے اندر یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ دین اسلام اور اسلام کی جو تعلیمات ہیں اسے ایکسپٹ کر لے، اسے قبول کر لے۔ لیکن معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جس ماحول میں پیدا ہوتا ہے، جس معاشرے میں پیدا ہوتا ہے، جس گھر میں پیدا ہوتا ہے، اگر اس کے ماں باپ یہودی ہیں تو اس کو یہودی بنا لیتے ہیں، اگر وہ کرسچین ہیں، مسیحی ہیں، تو اسے مسیحی بنا لیتے ہیں، اگر وہ مجوسی ہیں، آگ کی پوجا کرنے والے ہیں، تو وہ ان کی تہذیب اور کلچر سے متاثر ہو کر کے وہ مجوسی ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی جب ایک بچہ مسلم گھرانے میں بھی پیدا ہوتا ہے لیکن اگر اس گھر سے دین کا جنازہ پہلے ہی سے اٹھا ہوا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ بچہ بھی اسی ماحول میں پڑھے گا، اسی ماحول میں پرورش پائے گا، تو آگے چل کر کے جب بیج ہی خراب ہے، یعنی ایک انسان جو کھیتی کرتا ہے، کاشت کرتا ہے، اگر بیج ہی صحیح نہیں ڈالی گئی، وہی بیج صحیح نہیں ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ درخت کیسے لگے گا اور درخت میں پھل یا دانے کیسے اچھے اگیں گے۔ تو یہ معاملہ ہے کہ دوسرا سبب یہ ہے کہ دین گھر گھر کے اندر دینی ماحول کا نہ پایا جانا، اور یہ ہے کہ گارجنوں کا اپنے بچوں کے لیے قدوہ حسنہ کی شکل میں سامنے نہ آنا، اور بچوں کے نئی نسل کے تباہی کا تیسرا سبب یہ ہے کہ فراغ، خالی وقت۔ آج دیکھیے ہمارے کتنے ایسے بھائی موجود ہیں کہ جن کا تعلق تجارت سے، بزنس سے ہے، کاروبار سے ہے، لگے ہیں آنے جانے، رواں دواں کوشش ہے، بچہ کسی وجہ سے ماں باپ اور ہر ماں باپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ گرچہ وہ جاہل ہیں، ان پڑھ ہیں، لیکن بچہ کم از کم کچھ تعلیم حاصل کر لے، انسان بن جائے، کوشش ہوتی ہے۔ لیکن کسی وجہ سے اگر ایک باپ کا بیٹا اگر وہ تعلیم نہیں حاصل کر سکا، اس کو آپ فارغ مت چھوڑیے، فارغ چھوڑو گے تو نپڑوں پہ کھڑا ہوگا، پان کی دکان پہ کھڑا ہوگا، چوراہے پہ کھڑا ہوگا، اور بلڈنگ کی کمپلیکس میں جو آٹو رکشے ہیں اس میں بیٹھے گا، اور اس کے بعد ہر انسان کے ہاتھ میں یہ آلات شیاطین، یہ بڑی بڑی اینڈرائڈ موبائلیں، مہنگی موبائلیں موجود ہیں، نیٹ پہ ڈالا جا رہا ہے، تو پھر حدیث والا حرج، اس کے جو فتنے ہیں، جو فساد ہیں، اس کو جتنا بھی بیان کیا جائے اتنا کم ہے، اور یہی معاملہ ہو رہا ہے۔ اگر کسی وجہ سے آپ کا بچہ نہیں پڑھ سکا،
آپ دکان جا رہے ہیں، آفس جا رہے ہیں، جہاں جا رہے ہیں کم از کم اس نوجوان بچے کو اپنی دکان پہ لے جاؤ، بٹھاؤ وہاں، کم از کم ان آواز بچوں کی صحبت سے تو دور رہے گا اور آپ کا وارث ہوگا، کم از کم آپ جس کام پہ لگے ہوئے ہیں سیکھے گا، اگر پڑھ نہ سکا تو کم از کم آپ کا ہاتھ ہی بٹائے گا، آپ کی تجارت اور بزنس سے وہی سیکھے گا، لیکن اوباک بچوں کی صحبت سے دور رہے گا۔ اور چوتھا سبب نوجوان نسل کی تباہی کا کہ الصحبہ السیئہ، بدترین اور برے لوگوں کی صحبت، برے لوگوں کی صحبت جب انسان اختیار کرے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ تو اوباس بچے ہیں بھی کہ خود تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے، میں تو راستے سے بھٹک چکا ہوں، میں روڈ پہ آ چکا ہوں، لیکن آ تو ہی میرے ساتھ آ تاکہ ہمارا یہ شیطانوں کا جتھا، اس جتھے میں زیادتی ہو تو بھی آ جا۔ اور کتنے اوباس بچے ہیں جو بڑے باپ کے بیٹوں کو تلاشتے ہیں، بڑے باپ سے مراد جو صاحب ثروت لوگ ہیں، اور بچوں کی تربیت سے غافل ہو گئے، تو وہ اوباس بچے ایسے لوگوں کی بیٹوں کو تلاش کرتے ہیں کہ پہلے کچھ خرچ کر دیا جائے، اس کے بعد چنگل میں آ جائے گا تو ہمارے چنگل سے نکلنا اس کا مشکل ہوگا، اور پھر جس طرح سے چاہیں گے اس طریقے سے اس کا ہم یوز کریں گے اور یہ ہمارے اوپر خرچ کرے گا۔ اور آج یہی چیز ہو رہی ہے، یہی چیز ہو رہی ہے جو بڑی ہی عیب کی بات ہے۔ پانچویں چیز جو نئی نسل کی تباہی کا سب سے بنیادی سبب ہے وہ جدید ٹیکنالوجی، یہ میڈیا، واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، چیٹنگ، یہ چیزیں کیا ہیں؟ یہ وقت کا سب سے بڑا فتنہ ہے، اور آج کی نسل نو، چاہے ان کا تعلق بچوں سے ہو یا بچیوں سے ہو، اس کا مین رول ہے، جس کے سلسلے میں چند باتیں میں آنے کا چاہوں۔ چھٹا سبب نوجوان نسل کی تباہی اور بربادی کا کیریئر بنانا۔ بچی 30 سال کی ہو گئی، 32 سال کی ہو گئی ہے، بچہ 35 سال کے ہو گیا ہے، لیکن ابھی کیریئر بن رہا ہے۔ کون سا کیریئر؟ کالجوں اور یونیورسٹیوں میں دیکھیے کہ وہ نوجوان، سلف کے وہ نوجوان کہ 18 سال آپ تاریخ اسلام اٹھا کے پڑھیے، خطبہ حدیث کو پڑھیے کہ وہ سلمہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی عمر کتنی ہے؟ 18 سال۔ 18 سال کی عمر ہوتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک لشکر سیریا روانہ کرنا چاہتے ہیں، اس لشکر کا کمانڈر اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ۔ اسامہ ابن زید ایک لشکر کی کمانڈنگ، 18 سال کا نوجوان یہ اس لشکر کی کمانڈنگ کر رہا ہے، اور آج 28 سال کا نوجوان ہو گیا، لیکن اس کا مسئلہ کیا ہے؟ اپنے زندگی کا مقصد اس نے پہچانا ہی نہیں۔ زندگی کا مقصد کہ کیوں پیدا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ہے، اس مقصد سے غافل ہے۔ کہیں چرس ہے تو کہیں بھانگ ہے تو کہیں ٹیبلٹ ہے، کہیں منشیات جو ہے اور دوسری چیزیں اس کا استعمال کر رہا ہے، اور یہ بڑی بڑی موبائلیں، بڑے باپ کا بیٹا ہے، مل گئی ہیں، دن رات اسی میں ڈوبا ہوا ہے، یہ اس کی زندگی کا مقصد ہے۔ 18 سال کا نوجوان، اور نوجوان ہی نہیں، یہ ہمارے معاشرے اور سماج کی بچیاں بھی ان سے قدم اور آگے۔ ایک صاحب ٹرین سے سفر کر رہے تھے، اور ہم اور آپ سب ٹرین میں سفر کرتے ہیں، دیکھیے پردہ پوش، پردے میں وہ دو سیدھا ہوتی ہے، وہ خاتون ہوتی ہے، اور اس کے گلے میں اسکول کا، کالج کا بیگ بھی ہوتا ہے۔ اسکول کا بیگ جو ہے، انہوں نے کہا کہ کال شیکر کا بیگ ٹنا ہوا ہے، اور وہ پردہ نشین دو سیدھا وہ خاتون ان کو کہاں نظر آ رہی ہے؟ جوہو چوپاٹی میں نظر آ رہی ہے۔
किसके साथ नजर आ रही है, समझिए आप, ये कैरियर बन रहा है, कैरियर। बच्ची हाई एजुकेशन तालीम हासिल कर रही है और बड़े फख्र से कहा भी जाता है तुम्हारी बच्ची के। और आज शहर मुंबरा का अल्लाह ताला खैर करे कि जोहू रेती बंदर पे तैयार हो रहा है, रेती बंदर पे भी जोहू तैयार हो रहा है, अल्लाह ताला खैर। हम अगर अर्ज करेंगे तो शिकायत होगी, आप ही सोचिए अंदाजे तबाह। वो बेचारा मुस्लिम इंसान और जुरत किया उसने, आ मेरा गुजर उधर से हो रहा था, मैं किसी के इंतजार में वहां मौजूद था और यह कि आने में ताखीर हो रही थी, जब हमारी नजर उस काल शेखर के बैग पे पड़ी तो मैं जरा करीब हुआ। और जाहिर सी बात अपने बॉयफ्रेंड के साथ वो तो सीधा मौजूद है। कहा मैंने जुरात की कि चले कम से कम कुछ इस्तेफसार करता ही हूं, अल्लाह हमारी खैर करेगा, लेकिन ये मुनकर चीज है और ये हमारे शहर मुंबरा ही की लड़की है, इसलिए कि बैग काल शेखर का एड्रेस यहां था। जुरात की जब पूछने लगा बच्ची से तो बोलती है हमारा कजिन है, हमारा कजिन हसन वसू अकीला। अरबी में मिसाल है कि बेचने वाला खजूर बेच रहा है, खजूर भी रद्दी है और रद्दी और थर्ड क्वालिटी खजूर वो दे भी रहा है, उसमें भी डंडी मार दे रहा है। तो एक अजनबी बच्चे के साथ मटर दस्ती जूहू पे हो रही है, एक तो ये हराम काम और उसके ऊपर से झूठ भी, ये मेरा कजिन। मेरे दीदी भाइयों, ऐसी तालीम तो आप सलाम कह दीजिए, ऐसी तालीम की जरूरत नहीं है कि जिस तालीम के हुसूल में दीन का जनाजा उठ जाए, जिस तालीम के हुसूल में बहन बेटियों की इज्जत खाक में मिल जाए। और कोई गैर नहीं कि अभी पिछले दिनों में आप देखिए कहां कहां से फितने इर्तदाद बच्चियों में बनप रहा है कि कितनी मुस्लिम बच्चियां मुर्तद हो रही हैं और गैर मुस्लिमों से शादी हो रही है और उनकी शरीक हयात पार्टनर लाइफ बन रही, पार्टनर वाइफ। देखा ये किस चीज की देन है, यही मखलूक तालीम जिसको हमने अपने गले से लगा लिया है। और यह है कि आए दिन अखबारात में हम सुनते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन समझते नहीं तो हमारे बच्चे ऐसे नहीं होंगे। मुंबरा ही के एक मुतदय्यिन तालिब ने, जो किसी कॉलेज में तालिब इल्म है, उसने कहा कि साथ में मुंबरा से कितनी बच्चियां कॉलेज में जाती हैं, पूरे तौर से हिजाब में होती हैं, दस्ताना भी हाथ में होता है, नोज पीस भी होती है, बस में बैठी ये सब गायब हो गया, नोज पीस अंदर हो गया, बुर्का भी अंदर हो गया और अगले या दूसरे या तीसरे स्टाफ पर वो बॉयफ्रेंड आ गया बगल की सीट पे बैठ गया। और जब फिर वहां से वापस हो रही है तो बस से उतरने से पहले फिर वो नोज पीस और वो नकाब सब अपने मामूल के मुताबिक वो पहन लेती है। और क्या क्या चीजें बयान की जाए, क्या क्या चीजें बयान की जाए। अफसोस होता है, बहुत ही अफसोस होता है कि आखिर हमारा ये मुआशरा, हमारा ये समाज किस हद तक बेगैरती पे जा रहा है, तयूसियत किस हद तक आम होती जा रही है कि ये बुराई और मुनकर है, इसे मुनकर और बुराई नहीं समझा जा रहा है। अल्लाह तबारक तआला सही समझ की तौफीक अता फरमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा क़ौल वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه غفور رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، محترم سامعين،
ظاہر سی بات ہے کہ ایک انسان جو گھر کا گارجین اور گھر کا سرپرست ہو اسے اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے۔ صحیح بخاری ہی کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم سب نگہبان ہو اور ہر آدمی سے اس کی ماتحتی میں جو بھی لوگ ہیں کل سوال ہو۔ آپ گھر کے گارجین ہیں، آپ کی ماتحتی میں آپ کی بیوی ہے، آپ کی بچی ہے، آپ کے بچے ہیں، یہ سب آپ کی ماتحتی میں ہیں، آپ ان کے حاکم ہیں۔ اگر ان کی تربیت میں ذرہ برابر کوتاہی ہوئی تو کل میدان محشر میں اللہ تعالیٰ آپ سے سوال کرے گا۔ اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث کہ ما من عبد یسترعی اللہ رعیہ یموت یوم یموت وہو غاص لرعیتہ الا حرم اللہ علیہ الجنہ، جس انسان کو اللہ تبارک تعالیٰ نے نگہبان بنایا، اس کی ماتحتی میں کچھ لوگ ہوں، اس کے زیر سرپرستی کچھ لوگ ہوں، اس کی موت اس حال میں ہو رہی ہے کہ مر تو گیا، جنازہ تو اٹھ گیا، اسے قبرستان میں دفنا دیا گیا، لیکن جو رعایا اس کی ماتحتی میں تھی، جن کی تعلیم و تربیت اس کے ذمے تھی، اس کی کفالت میں تھے، اس کی سرپرستی میں تھے، اس نے ان کی خیانت کی۔ اللہ حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تعالیٰ نے ایسے انسان کے اوپر جنت کو حرام ٹھہرایا۔ سنا آپ نے کتنی سخت ہوئی، یہ بچے اللہ کی نعمت ہے، یہ بیوی اللہ کی نعمت ہے۔ اس انسان سے پوچھے، اس نوجوان سے پوچھئے جو عمر ہو چکی ہے لیکن کسی وجہ سے شادی نہیں کر پا رہا ہے، بیوی کی قدر و منزل اس سے پوچھئے۔ اس انسان سے پوچھئے جسے اللہ تعالیٰ نے اولاد سے محروم رکھا ہو، اس سے پوچھئے کہ اولاد کی کیا قیمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے نوازا ہے، ان نعمتوں کی ہمیں اور آپ کو قدر کرنی ہے۔ اور اس رعایا میں خیانت کیا ہے؟ خیانت یہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کے بارے میں فکر مند نہ ہو۔ میرے دینی بھائیو، تربیت اس چیز کا نام نہیں ہے، کچھ حد تک کہا جا سکتا ہے، لیکن اصل تربیت یہ نہیں ہے کہ بچوں کے رہنے کے لیے آپ اچھا سا اچھا گھر بنا دیں، بچوں کے چلنے کے لیے اچھی سے اچھی گاڑی لا کے کھڑی کر دیں، بچوں کے کھانے کے لیے تمام قسم کے انواع اقسام کی سپر مارکیٹ سے آپ لا کر کے کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں فریج میں فریزر میں بھر دیں، پہننے کے لیے اچھے کپڑے سلا دیں، برانڈیڈ کپڑے سلا دیں۔ اگر تربیت آپ اس کو سمجھ رہے ہیں تو آپ کی سمجھ میں فتور ہے، آپ کی سمجھ ناقص ہے، اور ایسے سمجھ پر اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعائیں کرنی چاہیے۔ اصل تربیت یہ ہے کہ آپ ان کو دینی ماحول میں رکھیں، اصل تربیت یہ ہے کہ کتاب و سنت کی تعلیمات سے ان کو روشناس کرائیں، اصل تربیت یہ ہے کہ حرام و حلال کی تمیز ان کے اندر پیدا ہو۔ یہ چیزیں آپ خود کریں گے تو ظاہر سی بات ہے بچے دیکھیں گے، آپ کا اثر لیں گے۔ یہ بچے ارکان اسلام، ارکان ایمان کے پابند ہوں، یہ احساس و شعور آپ کے اندر ہو، یہ اصل تربیت ہے۔ ورنہ تربیت اس کا نام نہیں ہے جو عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں کہ بس بچے تو ہمارے بہت خوشحال زندگی گزار رہے ہیں، تربیت ہے۔ اگر یہی تربیت ہے تو میرے دوستو، کل میدان محشر میں یہ حدیث ہر انسان اپنے سامنے رکھے کہ اپنی اس رعایا کی وہ خیانت کر رہا ہے، امانت میں خیانت ہے۔ انسان کو یہ بچے اور بچیوں کی جو بے راہ روی ہے، یہ نئی نسل جو تباہی کے دہانے پر ہے، انسان کو پتا نہیں ہماری بچی اس کی سہیلیاں کیسی ہیں، ہمارا بچہ کن لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، کن لوگوں کے ساتھ آنا جانا ہے، کچھ فکر نہیں ہے۔ ابھی اسٹیڈیم کے پاس جائیے آپ، رات میں 11 بجے 12 بجے ادھر دیکھیے، یہ بچیاں پھر رہی ہیں، آخر اسی ممبرا ہی کی تو بچیاں ہیں، یہ بچے اسی ممبرا کے تو ہیں، ماں باپ کہاں ہیں، غیرت کہاں مٹ چکی ہے، غیرت کہاں کھو چکی ہے، کس طرح کی آوارہ گردی کا ماحول عام ہوتے جا رہا ہے۔
بلکہ دیکھا جائے تالاب پہ دیکھیے اور دوسری جگہوں پہ دیکھیے، حتیٰ کہ ٹرین میں سفر کرتے بھی آپ دیکھیے کہ حیوانوں سے بدتر یہ انسان ہوتے جا رہے ہیں، یہ بچے اور بچیاں ہوتی جا رہی ہیں، حیا اور شرم کا جنازہ اٹھ چکا ہے کہ حیا اور بے غیرتی کا حال کہ وہ تمام چیزیں، وہ بوسو بنا، وہ گلے میں ہاتھ ڈالنا اور لپٹنا اور چوبنا اور چاٹنا کہ ٹرینوں میں ہزاروں لوگ موجود ہوتے ہیں اور ان کے سامنے تماشا ہو رہا ہے، تالاب پہ دیکھیے اور ادھر ادھر دیکھیے کہ ہزاروں لوگوں کا آنا جانا ہے، لیکن یہ عبداللہ ابراہیم اور عائشہ اور حفصہ اور سمیہ یہ نام بھی ہے لیکن کردار یہ غیروں سے کہیں بدتر ہے۔ میرے دوست بڑے ہی افسوس کی بات ہے اور اس کے ذمہ دار ہم اور آپ بھی ہیں، گھر کے گارجین بھی ہیں اور یہ معاشرہ اور سماج بھی ہے۔ ابھی ایک صاحب یہی کہ کوئی منکر چیز انسان دیکھے تو جیسی طاقت ہو طاقت کا استعمال کرنا چاہے، ہاتھ سے یا یہ ہے کہ زبان سے یا کم سے کم دل سے برا جانے۔ تا ایک صاحب کے بچے کو دیکھا کمپلیس سے نکلتے ہوئے کہ 10 سال کا بچہ ہے اور ہاتھ میں بڑی موبائل، یہ بڑا شیطان موجود ہے، اور اسی کے ہم عمر 3-4 بچے اور ہیں جو اریا نیم اریا ننگی تصویریں دیکھنے میں بزی ہیں، مشغول ہیں۔ وہ انسان پیچھے سے نکل گیا دیکھ کر کے، دوبارہ جب اس بچے کے والد سے ملتا ہے اور وہ انسان یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے اس سے اچھے مراسم تھے، تعلقات تھے، پڑوسی ہونے کے ناحیے سے اسی کمپلس میں رہتے ہیں، الدین والنصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے، خیر خواہی کے جذبے سے شام کو ملاقات ہوئی اور سائڈ میں کر کے تنہا میں کہا کہ ایسا ایسا معاملہ ہے اور میں نے آپ کے بیٹے کے ہاتھ میں موبائل دیکھی اور ننگی تصویریں 3-4 بچے اور اسی کا ہم عمر سے دیکھ رہے تھے، تو کہتا ہے کہ یار تم کو کیا معلوم ہے، تم کارٹون دیکھ رہا ہو کیا، کارٹون دیکھ رہا ہو۔ اس انسان نے کہا کہ یعنی میں، ہمارے بال پک چکے ہیں، مجھے کتے گدھے چیتے اور ٹائگر کی تصویر اور مرد عورت کی تصویر مجھے تمیز نہیں آتی ہے، میرے بال پک گئے مجھے اس میں تمیز نہیں آتی ہے، تمیز نہیں ہے مجھے۔ اس کی ہو لیکن ہمارا بچہ ایسا نہیں ہو سکتا، اب ظاہر سی بات ہے بچہ کیا کرے گا، ہمت افزائی ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا، کہہ رہا کہ جو ہمارے اور ان کے تعلقات تھے، سلام کلام تھا، آنا جانا تھا، اسی دن سے قطع تعلقی ہو گئی۔ اگر اچانک آمنا سامنا ہو گیا تو سلام کرنا تو مجبوری ہے، لیکن اگر کوئی راہ مفر ہے کہ 150 میٹر کہیں دائیں بائیں ہونے کا امکان ہے تو راستہ ہی وہ بدل دیتا ہے، تو یہ تھا۔ لیکن میرے دینی بھائیوں، دین کی دعوت کی راہ میں منکر کے نکیر پر اور بھلے کام کے حکم دینے پر ظاہر سی بات ہے ان چیزوں کو ہمیں اور آپ کو برداشت کرنا پڑے، اور اگر انکار منکر غلط چیز کو آپ دیکھتے رہے اور پردہ آپ ڈال دیے جو آپ کی استطاعت اور حسب استطاعت آپ غلط کام کے روکنے کی آپ کوشش کریں، کیونکہ اگر اس پر معاشرہ اور سماج یہ خاموش ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم لوگ بھلے کام کا حکم دیتے رہو اور برے کام سے روکتے رہو، کیوں، اگر اس فریضے کو ترک کر دیا گیا تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کسی عذاب سے دوچار کر دے گا، اور جب اللہ تبارک تعالیٰ کا عذاب آ جائے گا ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم، اللہ کا عذاب جب آ جائے گا اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے دعاؤں کے لیے اٹھاؤ گے کہ اللہ تعالیٰ اس عذاب سے نجات دے دے تو تمہاری دعائیں بارگاہ الٰہی میں قبول نہیں ہوں گی۔ اور جو مثال دیہات میں کہی جاتی ہے گیہوں کے ساتھ خون بھی پیس جاتا ہے تو مجرموں کے ساتھ اگر 10 لوگ 100 مجرم 90 مجرم ہیں اور 10 لوگ نیک لوگ ہیں تو یہ روزہ نماز بھی ان کو عذاب الٰہی سے بچا نہیں سکے گا، یہ لوگ بھی ان کے ساتھ اس عذاب سے دو چار کر دیے جائیں گے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے
کہ معاشرے اور سماج کا ہر فرد اپنی ذمہ داری کو سمجھے اور یہ ہے کہ انکار منکر کرے. انکار منکر کے تعلق سے ایک بہت ہی عمدہ اور نفیس واقعہ جسے حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سیر اعلام النبلہ کے اندر ذکر کیا ہے. عمر بن عبدالعزیز، عمر جنہیں عمر ثانی کہا جاتا ہے، عبدالعزیز کے والد محترم تھے، مصر میں یہ گورنر تھے، اور اپنے بیٹے عمر کو انہوں نے مدینہ بھیجا، اور مدینہ میں اس وقت تبار تابعین میں سے صالح بن قیسان رحمہ اللہ یہ مسند دس پہ تھے. اپنے بچے کو بھیجا کہ صالح بن قیسان جو مدینہ کے بڑے علماء میں سے ہیں ان کی شاگردی میرا بیٹا اختیار کرے گا اور میرے بچے کی تربیت صالح بن قیسان رحمہ اللہ. ایک دن صالح بن قیسان رحمہ اللہ نے دیکھا کہ جماعت ختم ہو چکی ہے اور عمر بن عبدالعزیز جماعت ختم ہونے کے بعد مسجد میں داخل ہو رہے ہیں. کتنے امین اساتذہ ہوا کرتے تھے، امانتیں کتنی ہوتی تھیں، امانت کا احساس کتنا ہوتا تھا. فوراً ٹوکتے ہیں، کیوں جناب، کدھر تھے، جماعت چھوٹنے کی وجہ کیا ہے؟ وہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بال کے سوارنے میں، بال کی کنگھی کرنے میں تاخیر ہو گئی، جس کی وجہ سے نماز جماعت سے فوت ہو گئی. صالح بن قیسان رحمہ اللہ ایک مکتوب جاری کرتے ہیں اور ان کے والد محترم عبدالعزیز رحمہ اللہ کے پاس بھیجتے ہیں کہ معاملہ آپ کے بیٹے کا یہ ہے. آج کوئی مولوی صاحب شیخ صاحب کے بچے کی شکایت کرنے کی آپ کا بچہ آتا ہے، مجھے بڑا اچھل کود مچاتا ہے، پڑھتا نہیں ہے. کیا یہ مولوی یار، دن رات تو میرے بچے کے پیچھے پڑا ہوا ہے، میرا بچہ ہی اس کو نظر آتا ہے، کسی اور کا بچہ نظر نہیں آتا ہے. یہ دیکھیے استاذ کی امانت، اور گارجین اور جو سرپرست ان کا کردار دیکھیے. عبدالعزیز گورنر فوراً مکتوب جاری کرتے ہیں، صالح بن قیسان رحمہ اللہ کے پاس مدینہ بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں، سنیے آپ تمام لوگ، چاہے آپ ہمارے بھائی ہوں یا ہماری بہنیں ہوں، غور سے اس جملے کو غور سے سنیں. وہ کہتے ہیں کہ ایسی چیز، وہ بال جو میرے بچے کو نماز سے غافل کر دے، وہ بال جو میرے بچے کو ارکان اسلام میں سے ایک اہم رکن نماز سے غافل کر دے، میرا مکتوب ملتے ہی میرے بچے کے سر سے بال کو جدا کر دے. صالح بن قیسان رحمہ اللہ کو جب یہ خط ملتا ہے، بچے کو لیتے ہیں اور نائی کے پاس لے جا کر کے سر کے بال کو جدا کر دے. آج تو خربون بیوتکم بیعیدیکم، آج کا معاملہ یہ ہے کہ آج ہمارا سماج، ہمارے سماج کے لوگ اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے کھا رہے ہیں. نابالغ بچے ہیں، نابالغ 7 سال 8 سال 10 سال کے بچے یا بچیاں، ان کے ہاتھ میں بڑے بڑے موبائل، اینڈرائڈ موبائل نیٹ پیک کے ساتھ ان کے ہاتھ میں موجود ہیں، ان کے ہاتھ میں موجود ہیں. ماں باپ کسی اور دنیا میں ہیں اور یہ موبائل فون، یہ چیٹنگ، یہ فیس بک اور یہ کیا کیجیے پورے رات چلتے ہیں، پورے رات چلتے ہیں، پورے رات چلتے ہیں. اور یہ ہے کیا کیا فلمیں، کیا کیا چیزیں، ظاہر سی بات ہے میڈیا پر کیا چیزیں ہوتی ہیں، میڈیا پر ظاہر سی بات فلمیں ہیں. اور یہ ہے کہ رومانٹک قصے کہانیاں ہیں، فحش تصویریں ہیں. جب دن رات اسی میں انسان گھسا رہے گا تو ظاہر سی بات ہے جو سیکھ رہا ہے اس کو پھر عملی جامع پہنانے کی کوشش کرتا ہے کہ جو پوری رات دیکھا، ابھی انجیکشن جو لگ رہا ہے، لگ رہا ہے ظاہر سی بات ہے اس کا ایک دن تو بلاسٹ ہوگا ہی نا. اب دن رات جب وہ غلط تصویریں دیکھ رہا ہے یا وہ بچی دیکھ رہی ہے، فلمیں دیکھ رہی ہے، اس کو معاشرہ کے قصے اور کہانیاں، ڈراموں میں رومانٹک قصے کہانیاں سن رہی ہے، دیکھ رہی ہے، تو ظاہر سی بات ہے کل اس کو تلاش کرے گا، کوئی اپنا جوڑا تلاش کرے گا، کوئی جوڑی تلاش کرے گا، یہی معاملہ ہوگا. اور یہی چیزیں ہو رہی ہیں کہ آج کتنی مسلم بچیاں یہ فتنہ ارتداد کی شکار ہیں، اور یہ ہے کہ غیر مسلموں سے شادی کر کے ان کی شریک حیات ہو کر کے زندگی گزار رہی ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے
कि आप इस सिलसिले में फिक्रमंद हो। कितने लोग ये वसवसा उनके यहाँ आता है कि हम अपनी बच्चियों को आला तालीम जो दिलाते हैं ये खुद कफील हो जाए, कल कोई ऐसी सूरत बन जाए, ये देखिए शैतानी फिक्र है, कोई ऐसी सूरत बन जाए मियाँ बीवी के दरमियान अनबन हो जाए, तलाकी हो जाए, खुला की नौबत आ जाए या शौहर का इंतकाल हो जाए, तो ये हाई एजुकेशन रहेगा तो हमारी बेटी खुद कफील हो जाएगी, दूसरों की मुमताज नहीं होगी। अरेजाल को बहुरा मर्द ये औरतों का निमित्त है, अवामियत उसके हाथ में है, कफील उसके हाथ में है। और अगर बड़े ज्यादा फिक्रमंद हो बच्चियों के बारे में, खुद कफील हो, तो ये जहेज जो इतना देते हो, जहेज की जगह पर निजाम मीरास को क्यों नहीं नाफिस करते हो कि कल अगर कोई मामला हो गया, शोहर नहीं भी रहा, तो आपकी प्रॉपर्टी जो करोड़ों की है उसमें 50 लाख उसका भी सायदा उधर बसर हो जाएगा। बहुत ज्यादा बच्ची के मुस्तकबिल के बारे में फिक्रमंद हो तो शरीयत ने जो निजामे मीरास नाफिज किया है, इस निजामे मीरास को नाफिज करो। ये बारात, ये मंगनी, ये जहेज और दीगर रस्में क्या क्या है, क्या क्या तूफाने प्रतिनिधि इन शादियों में होती है, इनको एक तरफ करो और निजामे मीरास को नाफिज करो। इन बच्चियों पर रहम खाओ और बेचे जाए की खुद कफील बनाओ, और खुद कफील बनाने के जो नतज है कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में जो मखलूत तालीम है, और मखलूत तालीम के नतीजे में क्या क्या बेहयाइयां जन्म ले रही हैं, और किस तरीके से मुआशरा और नई नस्ल तबाही के दहाने पर है, आग में जा रही है, हमारी और आपकी जिम्मेदारी है एक मुआशरे के फर्द होने की हैसियत से, एक घर के गार्जियन और जिम्मेदार होने की हैसियत से, ये बड़ा हसास मसला है, इस सिलसिले में फिक्रमंद हूँ। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमारी वो नई नस्ल जो तबाही के दहाने पर है और तबाही में जा रही, अल्लाह तबारक ताला हमारी इस नई नस्ल को सीधे रास्ते की तौफीक अता फरमा दे। इनके अंदर जो बेराहरवी है, अल्लाह तबारक ताला उस बेराहरवी से इन्हें सच्ची तौबा करने की तौफीक दे दे। ये नई नस्ल जो अक्सरियत माँ बाप की नाफरमान हो चुकी है, अल्लाह तबारक ताला इन्हें माँ बाप का फरमा बरदार बना दे। ये नई नस्ल जो वेस्टर्न कल्चर और मगरबी तहजीब की दिलदादा हो चुकी है, अल्लाह तबारक ताला इन्हें इस्लामी तहजीब का दिलदादा बना दे, और इन्हें किताब सुन्नत की रोशनी में रहते हुए जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम हम में से जो भी लोग बच्चों और अपनी फैमिली के ताल्लुक से उनकी तरबियत में कोताह है, अल्लाह तबारक ताला हमें उन कोताहियों को दूर करने की तौफीक अता फरमा। बच्चों और बच्चियों की तरबियत के सिलसिले में हमें फिक्रमंद होने की तौफीक अता फरमा, ताकि दुनिया के अंदर भी हम उनकी नाजेबा हरकतों से जो जिल्लत और रुसवाई आने वाली है उस रुसवाई से हम बच जाएं, और कल मैदान महशर में अल्लाह तबारक ताला के सामने भी हमें शर्मिंदगी का मुंह ना देखना पड़े। परवरदिगार आलम हमें से जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह तबारक ताला उन्हें कब्र के अज़ाब से बचा ले, उनकी कब्रों को नूर से भर दे। परवरदिगार आलम हम में से जो लोग बीमार है, अल्लाह तबारक ताला उन्हें शिफाए आजला का फरमा दे। परवरदिगार आलम हमें जब तक इस दुनिया में बाकी रख, हमारी बका ईमान पर हो, सातवा ईमान पर हो, कल हमें भी जब लोग अपने कंधे पर उठाते हुए कब्र के तारीख गड्ढे में दफना दे, अल्लाह तबारक ताला हमारी और आपकी कब्रों को नूर से भर दे, हमें और आपको भी अल्लाह तबारक ताला कब्र के अज़ाब से बचा ले, जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। परवरदिगार आलम हमारी मुकद्दसात खास तौर से अर्ज हरमैन, हरम मक्की, हरम मदनी, बैतुल मुक़द्दस और दीगर मुकद्दसात के खिलाफ आदा इस्लाम जो तरह तरह की साजिशें कर रहे हैं, अल्लाह तबारक ताला उनकी साजिशों को और उनकी मकर फरेब को उनके खिलाफ इस्तेमाल फरमा। अल्लाह ताला तू हमें हर खैर की तौफीक अता फरमा, हमारी और आप तमाम के अल्लाह तबारक ताला हशर से हिफाजत फरमा। इन्नल्लाहा व मलाइकतुहु यसल्लूना अलन नबी يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وآخر دعوانا الحمد لله
Muhammadur Rasulullah, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.